औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले ज़ाकिर नाइक के कॉन्फ्रेंस के लिए एक बात रिमाइंड करा दूँ, क्योंकि उनके पास बहुत अच्छा काम हो रहा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे कि और भी आगे जो है काम अच्छा होने के लिए चंद बातें मैं देना चाहता हूँ कॉन्फ्रेंस के वक्त के लिए। ये आईपैड है। अब ज़ाकिर नाइक हिंदू आता है, वो जो है ऋग्वेदास बोलते हैं, पनिशर बोलते हैं, फिर वो जो है गीता का रेफरेंस देते हैं, और जो है फिर और भी उनके हिंदू जो कुछ उनके मुक़द्दस किताब है उससे हवाला देते हैं, और फिर वो हवाले के बाद एक जो है लोगों के सामने बात अपनी जो है ये बताते हैं कि तुम्हारे में और हमारे इस्लाम में सिमिलैरिटी है। नौज़बिल्ला, इस तरह से बताने के बजाय आप ये बताएं। ये आईपैड है, उनसे कहो खोलो, क्योंकि यहाँ क्रिश्चियनों के चर्चों में मैंने देखा कि जो या हालों में जो लेक्चर देता है वो क्या करता है, वो एक स्क्रीन बनाता हाल में, वो हाल के अंदर जो इस्लाम के बारे में डिटेल लिखता और वो लोग देखते रहते वहाँ से, और फिर क्या करता, उनकी एक बाइबल उनके हाथों में देता, देखो बाइबल में जो है ऐसा है, एंटी क्राइस्ट है इस्लाम, ये खोल के देखो बाइबल दे देता। हमारे वाले मुसलमान गए गुजरे बिल्कुल काहिल दुनिया के अंदर। अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम की जो उम्मत को बोला कि ये बहुत ही काहिल थे, इनको मनोसलवा भी दिया, इनको जो चाबियाँ भी दी गई मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में, लेकिन वो नहीं गए। आज भी वही इंसान ये जस्ट नाम का मुसलमान है और वो यहूदियों के वक्त के जैसे ही काहिल। एक तो ये ज़ाकिर नाइक साहब, अगर वो आदमी आके पूछ रहा हिंदी या उर्दू में, इन्हों इंग्लिश में ही बोलते, इंग्लिश का उसको एक लफ्ज़ नहीं मालूम, जबकि मैं 30 साल से अमेरिका में मैं ठीक से इंग्लिश नहीं बोलता। मैं हकीकत बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने उस पर कभी तवज्जो ही नहीं दी ज़बान पर, लेकिन अल्लाह के दीन पर तवज्जो दी, मैं कामयाब हो गया। अल्लाह ने मुझे, अब कौन से दर्जे में मैं हूँ मुझे खुद नहीं मालूम, क्योंकि विलायत के दर्जे 1 से 1000 तक के। मेरा अब रुख किस तरफ है, वो मैं कामयाबी के साथ परवाज़ हो रहा हूँ ऊंचाई की तरफ। अल्लाह ना करे कि मैं गिर जाऊँ, अल्लाह मेरा जो है हिफाजत करे, अल्लाह मेरा जो है मुझे बचा ले। तो आईपैड के ज़रिए जब का जब रेफरेंस दे सकते हैं। उन्होंने बोलते घर जाओ, लैपटॉप खोलो, देखो, स्टूलेट स्क्रीन बनाओ कॉन्फ्रेंस में, फ़ौरन का फ़ौरन डाल के बताओ, तुम्हारे ज़बान से बोलने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, अल्लाह ताला कह रहा है पहले ही सूरह फातिहा में, यहूदियों को सदा मिली, आज 14 मिलियन रह गए। एक सामने आ गई हकीकत, क्रिश्चियन गलत जा रहे, ईसा अलैहिस्सलाम नहीं आ सकते। पूरा डिपेंड क्रिश्चियनिटी ईसा अलैहिस्सलाम पर डिपेंड है। एंटी क्राइस्ट समझते हैं इस्लाम को, ईसा अलैहिस्सलाम नहीं आ सकते, क़यामत तक नहीं भेजूंगा। अल्लाह ताला ने बताया गलत जा रहे क्रिश्चियन, एवरी सिंगल सेकंड बोल रहे हम, और जो है वो जो है नाकाम दुनिया में है। हमारे स्कॉलर्स नहीं बता सकते बात, गलत जा रहे हैं हर वक्त अल्लाह ताला बता रहा। अच्छा, अब क्या है, फिरौन का जो मुर्दा है वो बिना रूह के, विदाउट सोल, यानी खाली डेड बॉडी पड़ी हुई है ज़मीन पर। ये कुन फयकुन है अल्लाह ताला, इसकी ज़ात इतनी बुलंद है, ना तो तुम्हारा राम ना तो तुम्हारा ईसा, जो तुम इब्ने मरियम को बेटा समझते हो या खुदा, मैं उनके लिए कह रहा हूँ। ये डेड बॉडी तुम्हारे सामने पड़ी हुई है, और ये तुम्हारे सामने हकीकत के रूप में नहीं आ सकते। ना राम आ सकता, ना तो नौज़बिल्ला जो तुम खुदा का बेटा या खुदा समझ रहे ईसा अलैहिस्सलाम को, वो नहीं आ सकता। डेड बॉडी बगैर रूह के पड़ी हुई है, बगैर सोल के पड़ी हुई है 3500 साल से। तुम सारे फेल हो जाओगे, गौतम बुद्ध वाले, राम वाले, ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा समझने वाले, तुम फेल हो जाओगे। तुम्हारे सामने बॉडी पड़ी रखी अल्लाह ने। अल्लाह ताला कह रहा है क्रिश्चियन तुम गलत जा रहे हो, क़यामत तक के ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं भेजूंगा कह रहा है। हमने इनको पैदा किया, ईसा अलैहिस्सलाम सुनने में बताया, ये अल्लाह ताला ने बोला इंसान मिलके नहीं रहेंगे। देखो क्रिश्चियनों में कैथोलिक और बैप्टिस्ट दोनों अलग होते हैं, शिया और सुन्नी इस्लाम में अलग होते हैं, दलित और ब्राह्मण अलग होते हैं। तो इस तरह से इंसान नहीं मिल, एक ही इंसान को जो है ये बात हमारे
کوئی نہیں بتا سکتا، یہاں تک کہ ہمارے ذاکر نائک بھی نہیں بتا سک رہے، ہیومن نیور یونائٹڈ والا۔ میں جو باتیں دے رہا ہوں ان سب کے لیکچرز کو ریسرچ کر کے دے رہا ہوں۔ جتنے بھی ڈیبیٹس کرتے ہیں یا جتنے بھی دعوت کے کام کے لیے نکلتے ہیں، اب ایک ہمارے حیدرآباد دکن کا لڑکا ہے، نوجوان، داڑھی ہے، طاہر نام ہے، پتہ نہیں کیا ہے اس کا، وہ جو ہے ایک لیکچر میں ایک لڑکا آ کے پوچھا کہ نوجوان کہ ہمارے ولی اللہ آنے سے ہم کو اسلام ملا، نعوذ باللہ یہ ایمان رکھنے والا بھی گندا ہے میری نظر میں۔ اللہ جس کو ایمان دینا ہے اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تم ایمان نہیں دے سکتے، اس واسطے چاچا کو ان کے سامنے مثال ہے، 2 چاچا کفر پہ مرے۔ اب یہ جو نوجوان ہے اس کے بہت مسئلے مسائل پہ بہت اس کے اردو کے آتے ہیں یوٹیوب پر، میرے نہیں جاتے یوٹیوب پہ ہر طرف، اللہ عالم وہ میرے سے وہ جو یہاں کا جو جادو والا ہے یا پھر وہ یوٹیوب والا ہے وہ میرے اسلام کی طرف آنے نہیں دیتا ویڈیو، کیونکہ میں اس میں ایک حقانیت کی ایسی بڑی بات رکھی کہ دیکھو مردہ ہے فرعون کا اور وہ باڈی میں روح نہیں ہے، اللہ نے اس زمین پہ پھینک کے رکھا ہے اس کو، اور اس کے سامنے جو تم خدائیں سمجھ رہے ہو وہ مورتیاں بنا کے رکھے میں تمہارے مندر میں اور تمہارے چرچ میں۔ کمپیئر کر لو اس خدا سے، اللہ کے جو ہے پیدا کرنے والے خالق کے، ثابت کر سکتے ہیں تم رام غلط ہے، عیسیٰ علیہ السلام خدا یا بیٹا نہیں ہے، ثابت کر سکتے ہو صرف فرعون کے مردے سے جو بنا روح کے زمین پر پڑا ہوا ہے۔ یہ قدرت والا ہے میرا اللہ، یہ میرے ایسے اسلام کے میرے پوری طرف نہیں جاتے، میری تقدیر ایسی میں کیا کہوں۔ تو یہ لڑکا حیدرآباد دکن کا بول رہا کہ جی اگر سے 90,000 ولی اللہ کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے، مشربہ اسلام ہوئے، تو صحابہ کی طاقت 90 لاکھ کی ہے، نعوذ باللہ ان کی بھی نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے، بولے اللہ کا دین ہے۔ بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ دین ہر کچے پکے گھر میں جائے گا۔ آپ کی بیٹی روئی، آپ کو دیکھ کے چہرے مبارک جو ہے آپ کا بہت جو آپ افسردہ تھے، چہرہ مبارک بہت بگڑا ہوا تھا، پوری دھول تھی چہرے داڑھی پر آپ کے سرکار کے۔ گھر گئے تو بیٹی دروازہ کھولی تو دیکھی، بابا یہ کیا حال ہے بولی آپ کے اس دین میں؟ تو سرکار بولے بیٹی گھبرانا مت، میرا دین لایا ہوا ہر کچے پر کے گھر میں چلے جائے گا، لیکن اللہ کے حکم پر۔ آج پوری دنیا میں ہے، یہ بھی بات کامیاب ہو گئی، اللہ تعالیٰ عیسیٰ کو نہیں بھیجیں گے، یہ بات بھی سامنے آ گئی۔ کوئی مائی کا لال نہیں ہے جو ہے تمہارے کو ان کو ایک بار دکھا دے گا۔ کسی میں قدرت نہیں، عیسیٰ علیہ السلام میں تک قدرت نہیں ہے کہ وہ دنیا میں آ جائے، جب تک کہ اللہ آسمان سے ان کو جس طرح اٹھایا تھا اس طرح زمین پہ نہ چھوڑ دے۔ آنے کا وقت بھی دیکھو 1400 سال بیت گئے، بات حق ہوئی کہ نہیں؟ تو یہ جو حیدرآباد دکن کا جو بیان دے رہا تھا لڑکا، وہ کہہ رہا ہے صحابہ کی جو شان یہ ہے کہ وہ 90 کروڑ یا عیسیٰ نعوذ باللہ کوئی نہیں کر سکتا۔ ہم بعض وقت بہک جاتے ہیں، ہمارے بولنے میں بیانوں میں غلطیاں ہوتی ہیں، ہم اللہ سے معافی مانگتے رہے۔ اللہ کا دین بہت بڑا ہے، اللہ کو سمجھنے کے لیے پورا اللہ کو سپرد کرے تو اللہ تعالیٰ راستہ کھولتا، اللہ کو سمجھنے کے لیے پوری قرآن کو سمجھے تو اللہ راستہ کھولتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرے تو راستہ کھولتا اللہ تعالیٰ۔ ورنہ آدمی جو ہے یوں آیا یوں گیا، اس کو کوئی حقیقت نہیں ہے اللہ کے پاس، انسانوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اس کے پاس پوری مخلوق ہے جو عبادت کر رہی، نہ جنوں کی نہ انسانوں کی اس کے پاس کوئی اہمیت ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہارا فائدہ ہے، تم اپنے آپ کو بنا لو، تم کو جنت ملے گی، تمہارا فائدہ ہے، تم مجھے خالق جو نظر نہیں آنے والا ہے، جو ہمیشہ سے ہے، جو تنہا ہے، اس کی عبادت کر لو، تم کو جنت ملے، تمہارے پر میں رحم کروں گا، کرم کروں گا۔ اللہ کی شان اسی میں ہے۔ تو میرے بھائی ایسے خالی یہ فوراً بتا سکتے ہیں ذاکر نائک صاحب، وہ لمبا چوڑا جو ہے ان کو جو جتنا بھی یاد ہے وہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں غرور بھی آ سکتا ہے بعد میں حقیقت کر رہا ہوں جیسا میں ہوں۔ میرے ویڈیو اگر سے جو ہے چار چل گئے، یا میرے جو ہے 4 لوگ میری بات سن کے جو ہے ارے ایسا ہے کیا، نہیں، اللہ تعالیٰ مرے تک ہم کو بچائے غرور سے، تکبر سے،
اور اپنے علم کو شیطان کا علم نہ بنائیں. علم سب کے پاس نہیں، شیطان کے پاس بھی ہے، لیکن شیطان مردود ہے، لعنتی ہے، اللہ نے اس کو دھتکار دیا. اللہ نہ کرے کہ ہم جو ہے اس کام میں کہیں چھوٹی بھی غلطی کر کے اللہ کے پاس جو ہے پکڑے نہ جائیں. کانفرنس ہے، اسکرین بناؤ، یہ وائی پاس پہ چیک کراؤ، بولو فوراً کا جب ملے گا انٹرنیٹ سے. دوسری بات، انسانوں کو بتاؤ کہ یہ انسان کو جو خدا سمجھ رہے ہیں، فیرو کی بغیر روح کے کیسا رکھا زمین پر وداؤٹ سول. اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا، سارے خدائیں سن رہے، بتاؤ کوئی اور خدا سامنے نہیں آیا. عقل مندو، اللہ کہہ رہا ہے انسان مل کے نہیں رہ سکتے، میری باتیں تم کو جو ہے ملانے کے لیے ہے، لیکن ہم مل نہیں سکتے. لیکن میری بات حق ہے، تم حق پہ جان دے دینا ہے تو اللہ کے دین پر مکمل عمل کرنے کے لیے اللہ کے سپرد کر دو. اللہ کو کہہ دو ہر چیز کے لیے تو ہی ہے، اچھے فیصلوں کے لیے بھی، برے، بیماری کے لیے بھی، خوشی کے لیے، دولت کے لیے یا مفلسی کے لیے، یا جو ہے عورت تمہارے پاس ہے اور عورت بعد میں نہیں ہے، یا پھر بچے ہے یا بچے تمہیں ہارڈ ٹائم دے رہے، کوئی کیوں نہ بات ہو جائے دنیا میں، اللہ کے سپرد کر کے کہو جان و مال میری، سب کچھ تیرا، آخری سانس تک، پھر کامیابی لے لو انشاءاللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.